कायरा साहब, इसको कैसे एक्सप्लेन करें? कल भी हम पीपीपी और पीएमएलएन के लीडरान के साथ यही चीज़ कह रहे थे कि ये जो डिसीजन आया है सुप्रीम कोर्ट का, जो एक बेल एप्लीकेशन का डिसीजन है, इसमें बहुत से जो लीगल एक्सपर्ट्स और वकला से जब हमारी बात हुई है, उनका ये कहना है, और कल भी हमने किसी को लिया था, उनका कहना है कि सुप्रीम कोर्ट के बड़े वाजे इससे पहले प्रेसिडेंट्स हैं, और जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला किया नवाज शरीफ साहब के एवनफील्ड केस में 41 पेजेस का बेल के ऊपर लंबा डिसीजन दे दिया, तो उस वक्त के चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही बरहमी का, नापसंदगी का इजहार किया साकिब निसार साहब ने। फिर आसिफ सईद खोसा साहब ने भी डिसीजन में बड़े एडवर्स कमेंट लिखे, और अदालतों को मना किया गया कि बेल की जो डिसीजन हैं वहाँ आपने स्पेसिफिक टू बेल रहना है, और छोटा डिसीजन होगा चंद पेजेस का, 40 पेज का नहीं। अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के एक पैनल ने 87 पेज का डिसीजन लिख दिया है ख्वाजा साद रफीक साहब के उसमें, और उसके ऊपर आपकी पार्टी जो है कैपिटलाइज करके अब कह रही है कि नैब को ख़त्म कर दें। और आज बिलावल साहब ने कहा, आपकी ज्वाइन करने से पहले उनका शॉट भी हमने दिखाया कि भी चेयरमैन नैब को शर्म हया करनी चाहिए, घर चले जाना चाहिए। तो सर ये तो फिर आप पिक एंड चूज कर रहे हैं ना डिसीजंस में, क्योंकि एक को पसंद करते हैं डिसीजन को, दूसरे को नहीं करते। मोहित साहब, गुजारिश ये है कि जो फैसला जिसके हक में होगा यकीनन उसको वो पसंद करेगा, उसकी तारीफ भी करेगा, और जिसको फैसला उसके खिलाफ आएगा वो उसको नापसंद करेगा। ये तो इंसान का मालिक के साथ जो रिश्ता है उसमें भी जहाँ उसे तकलीफ आती है वहाँ गिला कर लेता है, और जहाँ खुशी मिलती है वहाँ उसका शुक्र अदा करता है। ये कौन सा ऐसा बड़ा सवाल है? सवाल तो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया। हम तो कई सालों से कह रहे हैं, जब मुशर्रफ के दौर से, कि नैब सियासी इंजन के लिए बनाया गया है। हम तो मियां नवाज शरीफ के दौर में कहते रहे कि ये वफादारियां बदलने का इदारा है। जब वोटें बना के हमारी जमात को तोड़ा गया और पेट्रियट यानी मुहब्बे वतन पैदा कर दिए गए, लुगत ही तबाह कर दी गई, उस वक्त भी हम कहते थे कि ये नैब जो है, तो आप खत्म कर देते नैब। आपकी तो हुकूमत रही 2008 से 2013 तक। इसके ऊपर भी मैं बात करता हूँ, जरा मेरा पहला आर्गूमेंट मुकम्मल हो, इस पर बात करता हूँ। तो अर्ज यह है कि हमने जो जो कहा, आज अदालत ने सारे वही अल्फाज कहे, और अदालत ने बिल्कुल वो पूरी ऑब्जर्वेशन दे दी है। क्या जज साहबान बाकी जजों के 2-4 जजेस के फैसले के साबका जजेस की प्रेसिडेंट तो लेते हैं, बट सर अदालत में तो कभी ये कमेंट्स होते हैं कि यूट्यूब को बंद, देखिए ऑब्जर्वेशंस तो जजमेंट नहीं है ना। मेरी आर्गूमेंट मुकम्मल होने दें प्लीज, मेरा आर्गूमेंट मुकम्मल होने दें, मुझे इस फैसले पे बात करने दें। मुझे अंदाजा है कि आपको इससे फ्रस्ट्रेशन होगी, लेकिन गुजारिश ये है कि नैब को, हम कह रहे हैं कि नैब के चेयरमैन को अब ख्याल करना चाहिए, क्यों ना कहें। और अब जब सुप्रीम कोर्ट आपके इदारे को, आपकी शख्सियत को, आपके पूरे किरदार को स्मैश कर रहा है, उसके बाद भी हम ये मुतालबा करने में हक बजानब नहीं है। ठीक है, आपका हक है, आप कहें, लेकिन गुजारिश ये है, हम ये कह रहे हैं कि नैब, और ये बात याद रखिए, सुप्रीम कोर्ट ने ये नैब को नहीं कहा, नैब को तो उन्होंने कहा है ना ये टूल है, ये तो किसी और को कहा है उन्होंने। अच्छा, और जिनको कहा है उनको भी सुनना चाहिए। नहीं तो फिर आप चेयरमैन नैब से क्यों रेजिग्नेशन मांग रहे हैं? मैं गुजारिश करता हूँ, अच्छी इंजीनियरिंग का इदारा है तो नैब खुद तो इंजीनियरिंग नहीं करता ना, कोई कराता है उससे। अगर कहा गया है कि बाजू बरोड़ के वफादारियां तब्दील करने का इदारा है तो कोई और है ना, आप भी जानते हैं कौन है, मैं भी जानता हूं। इंजीनियर के खिलाफ तो आप बोलते कुछ नहीं है, जो चीफ इंजीनियर है। तो ताकत वाले के खिलाफ कौन बोलेगा जी? ताकत वाले को तो आप आइन करने का इख्तियार दे देते हैं। तो आप कह रहे सब ये कह रहे हैं कि आपने कमजोर इकाई पकड़ ली है बाजू बरोड़ने के लिए। डॉक्टर मोहित, आप नहीं बोल सकते, आप मेरा गिरबान तो पकड़ोगे, मेरे तो वजीर आजम की भी कर लोगे। अच्छा। आपको हिम्मत है किसी के खिलाफ बात करने की, किसी एजेंसी के खिलाफ? हम तो फिर बोलते रहते हैं। तो ये तो छोड़िए, ये गिले शिकवे। देखिए कल हमने बड़ा शोर मचाया, जहां मचाना था वहां मचाया हमने, आपने देखा नहीं? नहीं, कल आपने शोर मचाया हमने अपने प्रोग्राम्स में, अपने ट्विटर हैंडल से नहीं मचाया शोर हमने। और जो देखे ना, गुजारिश डॉक्टर साहब सुनिए, ट्विटर हैंडल से जो बातें होती है, मैं जो कह रहा हूँ आप समझ रहे हैं। ट्विटर हैंडल बोलते हैं, जब देखिए वजन होना चाहिए ना आर्गुमेंट में। आपके सारे दोस्त, आपके सारे साथी, आपके मेजॉरिटी में एंकर्स कहते हैं कि आज हम पे जितनी कदगन और पाबंदियां हैं मार्शल में भी नहीं थी, क्या नहीं कहते? अब नाज़रीन, मैं 2 टुकड़े दिखाना चाह रहा हूँ, चूंकि खुर्रम दस्तगीर साहब भी हमारे साथ हैं, वलीद इकबाल साहब भी हमारे साथ हैं, कायरा साहब भी चंद मोमेंट्स में हमें दोबारा ज्वाइन करेंगे। ये टुकड़े बड़े इंपॉर्टेंट इसलिए हैं, ये शॉर्ट्स जो हैं ये इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, स्टेटमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि अब पीपीपी और पीएमएलएन दोबारा से एक इत्तेहाद कर रहे हैं पीटीआई के खिलाफ। लेकिन पहले क्या कहा था ख्वाजा साद रफीक साहब ने आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से, वो जरा सुन लेते। हैरत होती है जब और कोई नहीं, खुद आसिफ जरदारी करप्शन के हवाले से गिले शिकवे करते नजर आते हैं।
کھا کے ان کا پیٹ ہی نہیں بھرتا. زرداری صاحب کتنا کھانا ہے, آپ کا پیٹ کیسے بھرے؟ یہ جو پیٹ کا دوزخ ہے اس میں کتنا کچھ ڈالنا ہے. یہ شوگر ملیں کدھر سے آئیں گے؟ آپ کی شوگر ملیں بچے دیتی ہیں. اس وقت خواجہ سعد رفیق صاحب نے زرداری صاحب سے پوچھا تھا اپریل 2017 میں کہ کیا آپ کی شوگر ملیں بچے دیتی ہیں, یہ ایک سے اتنی زیادہ کیسے ہو گئی ہیں؟ اچھا, بلاول بھٹو کیا کہتے رہے 2016 سے لے کے 2018 اور 19 تک, وہ بھی سن لیتے ہیں. محروم پیر پغارہ صاحب نے کہا تھا کہ جب یہ مصیبت میں ہوتے ہیں تو پاؤں پکڑتے ہیں, جب مصیبت سے نکلتے ہیں تو گلے سے پکڑتے ہیں. اب قائرہ صاحب آپ نے بھی سن لیا ہوگا, پبلک سوال پوچھتی ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کی کوئی آپ کی کنوکشن بھی ہے کسی ایشو کے اوپر کہ نہیں ہے. خواجہ سعد رفیق صاحب کیا سوچتے تھے, تو بیسس کیا ہے پولیٹیکل بلیف کی؟ ڈاکٹر صاحب پہلی گزارش تو میں سوال کے پہلے تو ایک آپ سے چھوٹا سا پوچھ لوں کہ اگر آپ کی دانش میں اس وقت ملک کسی کرائسس کار ہے اور اس حکومت کا رویہ درست کرنے کے لیے اپوزیشن کی جماعتوں کو ایک ایکسٹریم اسٹیپ ہے کہ ہم حکومت کے خلاف تحریک چلا کے اس کو چلتا کریں, دوسرا ہے کہ ہم اسمبلی کے اندر سے کہیں نئی حکومت کو تشکیل کی کوشش کریں, یہ ہماری کوشش ہے, اس میں ہم کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں یہ بات کا سوال ہے. لیکن اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ملک واقعی اور سیاسی جماعتیں سمجھتی ہیں کہ ملک واقعی اس کرائسس کا شکار ہے, تو پھر ہمیں یہ انکار کرنا چاہیے کہ نہیں. پہلا بڑا ایتھیکل کوسچن یہ ہے. اب رہی بات کہ ماضی میں نے آپ کو گالی دی تھی اور آپ نے مجھے گالی دی تھی, یہ جو انسانی رویے ہیں یہ مناسب نہیں ہے. ہماری سیاسی تاریخ کے اندر ہم ایک دوسرے کے اوپر بے پناہ الزام لگاتے رہے, لیکن انسان کو وقت سے سیکھنا چاہیے. پھر بھی غلطیاں انسان کرتا رہتا ہے, لیکن اگر آپ اس طرح قبائلی رویوں, اس طرح جو پرانا صدیوں پرانے جو نظام تھا, انسانی رویے سختی کا شکار ہو اور قبائلی تعصب کی طرح ایک دوسرے کے خلاف بات کرنی شروع ہے, بھلے وہ سچ بول رہا ہو, ایسے رویے آپ چاہتے ہیں ہم سے. ٹھیک ہے. ہاں, رہی بات ہندوستان کو چھوڑیے, ابھی تو آپ مثال دے رہے تھے انگلستان کی. ہندوستان کے اندر بھی بہت دفعہ ہوتا ہے کہ جماعتیں ایک دوسرے کے خلاف کے الزام لگاتی ہیں اور اگلے الیکشن میں ان کو لائسنس کرنے پڑتے ہیں. یہ اس ڈیموکریسی کا خوبصورتی کہہ لیجیے, المیہ کہہ لیجیے, لیکن مجھے آپ سے سمجھ ہے. میں اس کو ٹھیک ہے, میں سمجھ گیا ہوں آپ کی بات. آپ کر رہے ہیں میڈیا اس سے کیا ایتھیکل کوسچن ریز کرنا چاہتا ہے. ٹھیک ہے, مجھے میڈیا کے اوپر کچھ سوال کرنے ہوں گے. ٹھیک ہے, آپ کو مجھے کیا کرنا ہے, مجھے آپ کو چیک کرنا ہے. میں سم اپ کر دیتا ہوں. آپ سے بھی موریلٹی کے اوپر میں نے سوال کیے ہیں. میں بھی ٹھیک ہوں, آپ بھی ٹھیک ہوں. موریلٹی کا سیکشن میں ٹھیک ہو کے معاشرے کو ٹھیک کرنا. موریلٹی کا تو سوال ہی نہیں اٹھا رہا میں. اور کیا کر رہے ہیں آپ؟ میں پھر ایکسپلین کرتا ہوں میں کیا کر رہا ہوں. دیکھیں, اب آپ کی ججمنٹ, اب آپ نے یہ ایکسپلین کیا کہ ملک کو اتنا بڑا خطرہ ہو گیا ہے عمران خان اور تحریک انصاف سے کہ آپ لوگوں کو اتحاد کرنا پڑے گا. ٹھیک, کرائسس ہے, اکنامک کرائسس ہے پرنسپلی طور پہ. تو پھر اس سے پہلے آپ کی ججمنٹ یہ تھی, پی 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 کی ججمنٹ تھی پی ایم ایل این کے بارے میں, پی ایم ایل این کی ججمنٹ پی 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 کے بارے میں تھی کہ آپ لوگوں نے ملک کو خراب کیا, توڑا, لوٹا. یہ وہ ساری سٹیٹمنٹس ہمارے سامنے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ کون سی ججمنٹ آپ کی صحیح ججمنٹ تھی؟ کیا وہ آپ کی کنوکشن تھی؟ موریلٹی کی تو میں بات ہی نہیں کر رہا پالیٹکس کی, کہ ججمنٹ کون سی تھی, وہ ججمنٹ صحیح تھی یا یہ ججمنٹ صحیح ہے؟ کنوکشن آن دی بیسس آف موریلٹی ہوتی ہے, یہ بات یاد رکھیے, اس کو کوئی بیسس ہوتے ہیں. وداؤٹ کھلاؤ میں جو موریلٹی نہیں ہوا کرتی. تو گزارش ہے, میں تو آپ سے یہی گزارش کر رہا ہوں کہ سیاست کے اندر آپ کو ایک آپ کے لانگ ٹرم آبجیکٹو ہے. مثال کے طور پہ ساری سیاسی جماعتیں پاکستان کی, وہ ججمنٹ ٹھیک نہیں تھی, وہ ججمنٹ غلط تھی. پھر میں یہ کہہ رہا ہوں نا کہ وہ ججمنٹ کہ وہ بھی صحیح تھی, یہ بھی صحیح ہے. ڈاکٹر مہید, دس از ناٹ اے میتھمیٹیکل کوسچن, دس از ناٹ 2+2. اچھا ٹھیک, دس از اے پولیٹیکل کوسچن. یو آر آسکنگ یہ تھے, مجھے جواب دینے تھے. سوال یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں پاکستان کے اندر آئین اور پاکستان کے اندر جمہوریت کے لیے ساری جماعتوں کا اتفاق رائے ہے. اگر اس پہ اتفاق رائے ہے تو یہاں تک پہنچنے کے بہت سارے راستے ہیں. ایک جماعت نعرے مارتی ہے, عمران خان صاحب نے نعرے مارے کہ میں اس ملک میں جناب لوٹا ہوا پیسہ بھی لے آؤں گا, فلاں بھی چور, فلاں بھی ڈاکو, فلاں بھی یہ, اور میں اس ملک میں روزگار بھی عام کر دوں گا, لائنیں ملا کے لوگ ٹیکس بھی دیں گے, فلاں فلاں. اور اس کے بعد حکومت نے آگے کہا کہ نہیں, یو ٹرن لینا کسی سیاستدان کی بڑا کمال, اس کی پالیسی ہوتی ہے. اچھا, تو اب اس پہ سینیٹر صاحب کا کوئک ریسپانس لے لیں بریک سے پہلے. نہیں, پہلے ذرا اپنے سوال کا جواب تو مکمل کر لوں. تو عرض یہ ہے
کہ سیاسی جماعتوں کو ایک لانگ ٹرم آبجیکٹو سامنے رکھ کے چلنا ہوتا ہے اور پھر اپنے ماضی کے تلخ رویوں کے باوجود جو سیاست کی ریکوائرمنٹ ہے, جو اسٹیٹ کی ریکوائرمنٹ ہے, کے مطابق آپ کو ایڈجسٹمنٹ بھی کرنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا قاری صاحب بریک مجھے لینے دیں, پھر میں اس پہ آپ نے جو کچھ آپ نے موقف دیا اس پہ میں سینیٹر ولید کا بھی ریسپانس لوں گا, لیکن بریک کے بعد, بریک مجھے لینی پڑ گئی ہے, بریک لے لیں ناظرین, اس کے بعد ہم بات کو آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین ویلکم بیک. قاری صاحب کی بات انکمپلیٹ رہ گئی بریک میں. قاری صاحب بات مکمل کر لیجئے, پھر سینیٹر صاحب کی طرف آتا ہوں. جی ڈاکٹر صاحب, میں گزارش یہ کر رہا تھا کہ سیاسی جماعتوں کا ایک اپنا تلخ ماضی, اور ہمیں بالکل اس بات سے سیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم سیاسی تنفر میں اتنے دور نہ چلے جایا کریں, باتیں کرتے کرتے ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے کہتے, کہ کل وہ ہمارے سامنے آئے تو ہمیں اس کو ڈیفینڈ نہ کر سکے. یقیناً جو آپ نے باتیں کہیں ایسا ہم کہتے رہے, آج بھی کہہ رہے, صرف ہم نے ماضی سے مکمل سیکھ نہیں لیا, لیکن بہت حد تک ہمارے ہندوستان میں بہتری آئی تھی. انفارچونیٹلی یہ پھر دوبارہ, اور میں روز اس بات پہ شاکی رہتا ہوں کہ یار ہم تلخ ترین باتیں بھی کہہ سکتے ہیں لیکن مناسب الفاظ میں کہہ سکتے ہیں. تو ہر وقت گالی گلوچ دیتے رہنا یا چور کرنا, ڈاکو فلانا, یہ مناسب نہیں ہے ہمیں. اور ہمیں سوسائٹی کے طور پہ, قوم کے طور پہ, ایک ملک کے طور پہ زیادہ بڑا رول ہے سوسائٹی کا. ایک حکومت کو رول کو ایک اپنی طرف رکھیے, سوسائٹی کے رول پہ بھی ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں ٹالرنٹ سماج, ایک بہتر سماج کے لیے بھی اپنے لسان میں, اپنی گفتگو میں, آرگومنٹیشن میں, الفاظ کے چناؤ میں یہ بڑا مناسب. اب ذرا سینیٹر صاحب کو یہ بات اپنی جگہ درست ہے.